बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तफज़ीली गिरोह के एक शख्स पीर सैयद अब्दुल कादिर शाह साहब ने एक किताब लिखी है और किताब का नाम है ज़ुब्दतुत तहक़ीक़। इस किताब में उन्होंने कई रिवायतों को जमा किया है और उसमें ये साबित करने की कोशिश की है कि मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तमाम सहाबा में सबसे अफजल हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह ताला उनकी इस किताब में मौजूद एक रिवायत का जायज़ा लेंगे और उसका जवाब आपके सामने पेश करेंगे, और फिर इंशाअल्लाह ताला तरतीबवार सिलसिला ब सिलसिला अलग अलग वीडियोज़ में हम उनकी किताब में मौजूद दूसरी रिवायतों के जवाब बनाकर आपके सामने पेश करते रहेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम उनकी किताब में जो मौजूद एक रिवायत है जिसका जवाब देने वाले हैं, वो रिवायत है इमाम तिरमिज़ी ने उसको अपनी सुनन में नकल किया है हदीस नंबर 3656 पर। वो रिवायत क्या है, आइए पहले मैं सुनन तिरमिज़ी से आपके सामने पेश करता हूँ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि अबू बकर हमारे सरदार हैं और हम में सबसे बेहतर हैं, और वो हम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा महबूब थे। ये जो रिवायत सुनन तिरमिज़ी की है, इसको पीर अब्दुल कादिर साहब ने अपनी किताब ज़ुब्दतुत तहक़ीक़ के सफ़ा नंबर 108 पर नकल किया है, और उसके बाद इस रिवायत की मुखालफत करते हुए उन्होंने अपनी किताब में सफ़ा नंबर 110 पर एक और रिवायत पेश की है इसको रद्द करने के लिए। वो रिवायत क्या है, आइए पीर अब्दुल कादिर साहब की किताब से मैं आपके सामने पेश करता हूँ। रिवायत कुछ इस तरह से है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़े क़यामत मैं सबसे पहले अहले बैत की शफ़ाअत फरमाऊँगा, फिर दर्जा बदर्जा जो ज़्यादा करीब हैं कुरैश तक, फिर अंसार, फिर वो अहले यमन जो कि मुझ पर ईमान लाए और मेरी पैरवी की, फिर बाकी अरब, फिर अहले अजम, और मैं जिसकी शफ़ाअत पहले करूँगा वो अफजल है। तो इस रिवायत को पीर सैयद अब्दुल कादिर शाह साहब ने अपनी दलील बनाया कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले अपने अहले बैत की शफ़ाअत फरमाएंगे, और आपने फरमाया कि मैं जिसकी शफ़ाअत सबसे पहले करूँ वो अफजल है। तो इस रिवायत के हमारे पास 3 जवाब हैं। सबसे पहला जवाब ये कि पीर अब्दुल कादिर साहब ने इस रिवायत के लिए जो दलील नकल की है, जो हवाला दिया है, वो है मुअज्जमुल कबीर का इमाम तबरानी की। आइए मैं उस किताब के असल अल्फाज आपके सामने पेश करता हूँ। मुअज्जमुल कबीर में जिल्द नंबर 12 सफ़ा नंबर 421 हदीस नंबर 13550 पर इस रिवायत की पूरी सनद नकल की गई है, और इसके मतन पर जब हम गौर करते हैं सबसे पहले जो हमारा पहला जवाब है, तो हमें पता चलता है कि आखिरी में यहाँ पर जो अल्फाज हैं वो अव्वलन अफदलुन के नहीं हैं बल्कि उलुल फज़ल के हैं। यानी कि जहाँ पर ये अव्वलन अफदलुन के अल्फाज आए हैं रिवायत में, वो किताबत की गलती है, क्योंकि असल अल्फाज जो मुअज्जमुल कबीर में मौजूद हैं वो अव्वलन अफदलुन नहीं है बल्कि उलुल फज़ल हैं। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि जिसकी मैं शफ़ाअत करूँगा वो अफजल होगा, बल्कि ये फरमाया कि वो फ़ज़ल वाले लोग होंगे। और फ़ज़ल वाला होना और अफजल होना दोनों में बहुत बड़ा फ़र्क है। तमाम अहले बैत फ़ज़ल वाले हैं, मौला अली भी फ़ज़ल वाले हैं, इससे किसी को इनकार नहीं है, बल्कि मसला अफजलियत का है। फ़ज़ल वाला होना अलग बात है और सबसे अफजल होना अलग बात है। तो पीर अब्दुल कादिर साहब का इस रिवायत को दलील बनाना बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि वो साबित करना चाहते हैं अफजल, और अफजल वाले अल्फाज तो इस रिवायत में है ही नहीं। जो अल्फाज हैं वो उलुल फज़ल के हैं, ना कि अफजल के, और यहाँ पर अफजल लिखा है वो किताबत की गलती है। ये बात हमने आपके सामने साबित कर दी किताब का असल पेज दिखाकर। जितनी भी जगह पर आप मुअज्जमुल कबीर के नुस्खे देख लेंगे वहाँ सब जगह आपको उलुल फज़ल ही लिखा हुआ मिलेगा। ये मुअज्जमुल कबीर का ऑनलाइन शामिला वर्ज़न, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि उलुल फज़ल के अल्फाज हैं। इसी तरह मुअज्जमुल कबीर का दूसरा वर्जन जो दूसरी वेबसाइट पर मौजूद है kitabonline.com पर, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि उलुल फज़ल के ही अल्फाज हैं, अफजल वाले अल्फाज नहीं हैं। उसके अलावा जो किताब का असली स्कैन पेज है PDF से, उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ से भी आप देख सकते हैं कि किताब में उलुल फज़ल के ही अल्फाज हैं, अफजल के अल्फाज मौजूद नहीं हैं। अब इस रिवायत का जो दूसरा जवाब है वो भी सुन लें। एक तो ये हो गया इसके मतन पर बात कि इसमें अफजल वाले अल्फाज मौजूद नहीं हैं बल्कि उलुल फज़ल के अल्फाज हैं, ये हो गई मतन की बात। अगर हम इसकी सनद की बात करते हैं, फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट अगर हम मान लेते हैं कि अफजल वाले अल्फाज अगर होते तो हम इसकी सनद पर बात करते हैं कि इसकी सनद में 2 रावी हैं जिन पर मुहद्दिसीन ने सख्त जुरूहात की हैं। पहला रावी है हफ्स बिन दाऊद और दूसरा रावी है लैस बिन अबी सुलैम।
آئیے پہلے راوی کی بات کرتے ہیں، اس کے بارے میں محدثین نے کیا کلام کیا ہے۔ امام بخاری اس راوی کے بارے میں اپنی کتاب تاریخ الاوسط میں لکھتے ہیں کہ یہ منکر الحدیث ہے۔ آگے بہت سارے محدثین نے اس پر کلام کیا ہے، سب کے اسکین پیجز پیش کرنا یہ بہت دشوار بات ہے اور اس سے ویڈیو بھی بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ میں آگے کی کتابوں کے حوالے آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں، آپ اس کو کراس چیک کر سکتے ہیں۔ ابن جنید نے اس راوی کے بارے میں کہا کہ یہ منکر الحدیث ہے، حوالہ الجرح و تعدیل۔ امام احمد بن حنبل نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ متروک الحدیث ہے، حوالہ العلل و معرفت الرجال۔ یحییٰ بن معین نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ بھروسے مند نہیں ہے، حوالہ تاریخ الدارمی۔ ابو حاتم رازی نے کہا کہ یہ ضعیف الحدیث ہے، حوالہ الجرح و تعدیل۔ ابو زرع رازی نے کہا کہ یہ متروک الحدیث ہے، الضعفاء۔ حافظ ابن حجر اسقلانی نے کہا کہ متروک الحدیث ہے، حوالہ تقریب التہذیب۔ ابن عدی نے اس کے بارے میں کہا کہ عام طور سے اس کی حدیثیں محفوظ نہیں ہوتی، حوالہ الکامل۔ ابن جوزی نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ ضعیف ہے، حوالہ الضعفاء۔ امام نسائی نے اس کے بارے میں کہا کہ متروک الحدیث ہے، حوالہ الضعفاء۔ امام ذہبی نے اس کے بارے میں کہا کہ اس کی حدیثیں چھوڑ دی گئی ہیں، حوالہ الکاشف۔ امام دولابی نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ متروک ہے، حوالہ الکنہ۔ حافظ ابن حبان نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ سندوں کو الٹ پلٹ کر دیتا تھا اور مرسل روایتوں کو مرفوع کی طرح بیان کرتا تھا، حوالہ المجروحین۔ تو یہ ہو گئی پہلے راوی یعنی کہ حفص بن داؤد پر جرح، جو کہ اس روایت میں موجود ہے۔ اب اس کے دوسرے راوی کے بارے میں بات کرتے ہیں، یعنی کہ لیث بن ابی سلیم کے بارے میں محدثین نے کیا کہا ہے، آئیے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ امام ابن جنید اس راوی کے بارے میں اپنی کتاب سوالات ابن الجنید صفحہ نمبر 403 پر یحییٰ بن معین کا قول اس کے بارے میں نقل کرتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ یہ مضبوط نہیں تھا۔ امام احمد بن حنبل نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ مضطرب الحدیث ہے، حوالہ علل احمد۔ امام ابو زرع رازی نے کہا کہ یہ حدیث میں کمزور ہے اور اہل علم پر اس کی حدیثیں حجت نہیں ہوتی، حوالہ الضعفاء۔ امام دارقطنی نے کہا کہ یہ ضعیف ہے، حوالہ سنن دارقطنی۔ امام جوزجانی نے کہا کہ اس کی حدیثیں ضعیف ہیں، حوالہ احوال الرجال۔ ابن جوزی نے اسے اپنی ضعفاء میں نقل کیا ہے، حوالہ الضعفاء۔ امام نسائی نے کہا کہ ضعیف ہے، الضعفاء۔ امام ابن حبان نے کہا کہ یہ سندوں کو الٹ پلٹ کر دیتا تھا اور مرسل روایتوں کو مرفوع بنا کر پیش کرتا تھا، اور آخری عمر میں اس کا جو حافظہ ہے وہ خراب ہو گیا تھا، اور ایسا ہو گیا تھا کہ اسے پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، حوالہ المجروحین۔ تو اتنی ساری جروحات سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ اس روایت میں موجود دو راویوں پر محدثین نے سخت کلام کیا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ جو روایت ہے یہ سخت ضعیف ہے، اور یہ اس قابل نہیں ہے کہ اسے عقیدے کے مسئلے میں حجت بنایا جائے۔ یاد رہے کہ افضلیت کا مسئلہ عقیدے کا مسئلہ ہے، اس میں صرف وہی روایتیں قبول ہو سکتی ہیں جو متواتر درجے کی ہوں، اور پھر یہاں پر متواتر تو چھوڑیے، ایک ضعیف روایت کو پیش کیا جا رہا ہے۔ تو سید عبد القادر صاحب نے اپنی کتاب میں یہ جو روایت پیش کی ہے، اس کا پہلا جواب یہ ہے کہ اس میں افضل کے الفاظ ہی موجود نہیں ہیں، جہاں پر افضل والے الفاظ نقل کیے گئے ہیں وہ کتابت کی غلطی ہے۔ اس کا ثبوت ہم نے آپ کے سامنے کتاب سے پیش کر دیا۔ تو پہلا جواب ہمارا ہو گیا کہ کتاب میں متن میں اول الفضل کے الفاظ موجود ہیں، افضل کے الفاظ ہی موجود نہیں ہیں، اس لیے اس روایت سے افضل والی دلیل بنانا یہ بالکل غلط ہے۔ دوسرا جواب یہ کہ یہ جو روایت ہے یہ شاہ صاحب کے مقصد کو پورا نہیں کرتی، کیونکہ انہوں نے اس روایت سے حضرت علی کو سب سے افضل ثابت کرنے کی کوشش کی ہے، جبکہ اس روایت میں حضرت علی کا نام تک نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ میں سب سے پہلے اہل بیت کی شفاعت کروں گا، اور آخری میں جو شاہ صاحب نے سمجھا کہ وہ سب سے افضل ہوں گے، اس بنا پر تمام اہل بیت سب سے افضل ہو جائیں گے، اور یہ والا عقیدہ تو خود شاہ صاحب کا بھی نہیں ہے، بلکہ وہ حضرت علی کو حضرت ابوبکر سے افضل کہتے ہیں اور ان کے بعد والوں کو افضل نہیں کہتے۔ تو دوسرا جواب یہ ہے کہ یہ روایت خود شاہ صاحب کے عقیدے پر فٹ نہیں ہوتی، اور تیسرا جواب یہ ہے کہ اس روایت میں دو راوی ہیں جن پر محدثین نے سخت کلام کیا ہے، جن کی وجہ سے روایت ضعیف ہے۔ اور ہمارا جواب ہے کہ اس حدیث کو محدثین نے کبھی ضعیف اور کبھی موضوع تک کہا ہے۔ آئیے محدثین کے کچھ حوالے بھی آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ امام جلال الدین سیوطی نے اس روایت کو اپنی جامع الصغیر میں ضعیف کہا ہے۔ امام سیوطی نے اپنی دوسری کتاب العالی المصنوعہ، اس میں لکھا کہ لیث جو ہے وہ ضعیف ہے اور حفص جو ہے وہ کذاب ہے اور اس پر جھوٹ کی تہمت ہے۔ یاد رہے کہ اس کتاب میں امام سیوطی نے موضوع روایتوں کو درج کیا ہے۔ اسی طرح امام ابن جوزی نے اس حدیث کے بارے میں وضع کا حکم لگایا ہے، حوالہ الموضوعات۔ اسی طرح امام ذہبی نے بھی
اس حدیث پر وضع اور ضعف کا حکم برقرار رکھا۔ تلخیص و کتاب الموضوعات، ابن العراق کتانی اس کے بارے میں لکھتے ہیں کہ اس میں حفص بن داؤد ہے اور وہ منفرد ہے اور اس پر جھوٹ کی تہمت ہے۔ حوالہ تنزیہ الشریعہ، حافظ محمد بن طاہر مقدسی نے بھی اس حدیث کے راوی حفص کو متروک الحدیث کہا ہے۔ حوالہ ذخیرۃ الحفاظ۔ تو دیکھا آپ نے کہ نہ تو اس روایت میں اس کے متن میں وہ الفاظ موجود ہیں جن کو دلیل سمجھا تھا شاہ صاحب نے، بلکہ وہاں پر افضل کے الفاظ ہیں ہی نہیں، اولو الفضل کے الفاظ ہیں۔ دوسری بات یہ کہ اس روایت کے دو راویوں پر بہت سخت جروحات موجود ہیں جو محدثین کے حوالے سے ہم نے آپ کے سامنے پیش کر دیا۔ تو اصولی طور پر بھی یہ جو روایت ہے یہ سخت ضعیف ہو جاتی ہے اور یہ ہرگز دلیل کے لائق نہیں ہے۔ اور تیسری بات یہ کہ محدثین نے کبھی اسے ضعیف اور کبھی موضوع بھی کہا ہوا ہے، اس لیے اس طرح کی روایتیں لے کر ہرگز کسی عقیدے کو ثابت نہیں کیا جا سکتا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اور پھر اگلی ویڈیو میں ہم ان کی کسی دوسری روایت کا جواب لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوست احباب کو شیئر کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ذریعے کسی کی اصلاح ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔